बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि शब कद्र की हकीकत क्या है और शब कद्र को शब कद्र क्यों कहा जाता है और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब कद्र किस वजह से अता की गई है। इस शब में आसमानों से फरिश्ते क्यों नाजिल होते हैं और अल्लाह तबारक व ताला ने शब कद्र को हमसे मख्फी क्यों रखा है और इस्लाम में शब कद्र की क्या अहमियत है और शब कद्र रमज़ान के किस तारीख को आती है और हम एक मुसलमान होने के नाते हमें शब कद्र को किस तरह गुजारना चाहिए। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात हम आपको कुरान और हदीस की रोशनी में देंगे। लिहाजा हमारी आपसे ये गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आप शब कद्र के तमाम फ़ज़ाइल व बरक़ात को हासिल कर सकें। प्यारे दोस्तों, शब कद्र की एक बड़ी फजीलत ये है कि इसके मुताल्लिक कुरान करीम में पूरी सूरत नाजिल हुई है जिसका नाम सूरतुल कद्र है। अल्लाह तबारक व ताला कुरान पाक में यूं इरशाद फरमाता है, तर्जुमाए कंजुल ईमान, बेशक हमने इसे यानी कि कुरान को शब कद्र में उतारा और तुमने क्या जाना क्या है शब कद्र। शब कद्र 1000 महीनों से बेहतर है। इसमें फरिश्ते और जिब्राइल अलैहिस्सलाम उतरते हैं अपने रब के हुक्म से हर काम के लिए और सलामती है सुबह चमकने तक। प्यारे दोस्तों, इस सूरत से मालूम हुआ कि शब कद्र ऐसी बाबरकत और अजमतों बुजुर्गी वाली रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। इसी रात में कुरान हकीम लोहे महफूज से आसमानी दुनिया पर नाजिल हुआ। इसी रात में फरिश्ते और जिब्राइल अलैहिस्सलाम जमीन पर उतरते हैं। इसी रात में सुबह तुलू होने तक खैर व बरकत नाजिल होती है और ये रात सलामती ही सलामती है। प्यारे दोस्तों, हजरत इमाम मालिक रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब पहली उम्मतों के लोगों के उम्रों पर तवज्जो फरमाई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी उम्मत के लोगों की उम्रें कम मालूम हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह ख्याल फरमाया कि जब पहले के लोगों के मुकाबले में इनकी उम्रें कम है तो इनकी नेकियां भी कम रहेंगी। इस पर अल्लाह तबारक व ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब कद्र अता फरमाई जो 1000 महीनों से बेहतर है। और हजरत मुजाहिद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के एक नेक शख्स का जिक्र फरमाया जिसने 1000 माह तक राह खुदा में जिहाद के लिए हथियार उठाए रखे। सहाबा इकराम अलैहिम रिजवान को इस पर ताज्जुब हुआ तो अल्लाह तबारक व ताला ने ये सूरत नाजिल फरमाई और एक रात यानी कि शब कद्र की इबादत को इस मुजाहिद की 1000 महीनों के इबादत से बेहतर करार दिया और इस मुकद्दस और मुबारक रात का नाम लैलतुल कद्र रखे जाने की चंद हिकमतें हैं। उलमा इकराम फरमाते हैं कि कद्र के एक माना मर्तबे के हैं। इस बिना पर यह कहा जा सकता है कि इस रात की अजमतों बुजुर्गी और आला मर्तबे की वजह से इसका नाम लैलतुल कद्र यानी कि मर्तबे वाली रात रखा गया है। इस रात में इबादत का मर्तबा भी बहुत आला है। जो कोई इस रात में इबादत करता है वो बारगाह इलाही में कद्र मंजिलत वाला हो जाता है और इस रात की इबादत का मर्तबा ये है कि वो 1000 महीनों से बेहतर है और कद्र के एक माना तकदीर के भी है। और चूंकि इस रात में बंदों की तकदीर का वो हिस्सा जो इस रमजान से अगले रमजान तक पेश आने वाला होता है वो मुताल्लिका फरिश्तों को सौंप दिया जाता है, इसीलिए भी इस रात को शब कद्र कहते हैं। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब शब कद्र होती है तो हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम फरिश्तों के झुरमुट में जमीन पर उतरते हैं और उस शख्स के लिए दुआए रहमत करते हैं जो खड़ा या बैठा हो, अल्लाह तबारक व ताला की इबादत कर रहा हो। और एक रिवायत में है कि हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और फरिश्ते इस शब में इबादत करने वाले से मुसाफा करते हैं और इनकी दुआओं पर आमीन कहते हैं यहाँ तक कि सुबह हो जाती है। उलमा इकराम फरमाते हैं कि शब कद्र में इबादत करने वालों से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम और फरिश्ते सलाम व मुसाफा करते हैं तो इसकी ये निशानी होती है कि बदन के रोंगटे खड़े हो जाते हैं, दिल खशियत इलाही से लरजने लगता है और इस पर रिक्कत तारी हो जाती है और आंखों में आंसू जारी हो जाते हैं। प्यारे दोस्तों, शब कद्र की तायीन में इख्तलाफ पाया जाता है। बाज कहते हैं
کہ شب قدر سال بھر میں کسی بھی وقت آ سکتا ہے، اور بعض کہتے ہیں کہ شب قدر رمضان کے آخری عشرے کی طاق راتوں یعنی کہ 21، 23، 25، 27 اور 29 کی رات میں ہوتی ہے۔ بہرحال پیارے دوستوں، زیادہ تر علماء کے نزدیک 27ویں شب قدر ہے۔ حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہی مروی ہے، اور حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، شب قدر رمضان کے 27ویں شب ہے، بحوالہ سنن ابی داؤد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 197۔ اور حضرت عثمان بن ابی العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک غلام بحری جہاز کا ملاح رہا تھا، یعنی کہ وہ بحری جہاز چلاتا تھا۔ وہ ان سے کہنے لگا کہ ایک چیز میرے تجربے میں بہت عجیب ہے، وہ یہ کہ سال میں ایک رات سمندر کا کھارا پانی میٹھا ہو جاتا ہے۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ جب وہ رات آئے تو مجھے ضرور بتانا۔ رمضان کے 27ویں شب کو اس نے کہا کہ یہ وہی رات ہے۔ پیارے دوستو، اس تمام گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ پہلے تو ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم ماہ رمضان کی تمام راتوں کے آخری حصے میں ذوق و شوق کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں اور خوب دعائیں مانگیں۔ کم از کم نماز تہجد پورا ماہ ضرور ادا کریں، پھر کوشش کر کے آخری عشرہ کی تمام راتوں کو عبادت الہی میں گزاریں اور شب قدر کو تلاش کریں، نہیں تو کم از کم 27ویں شب کو تو ضرور تمام رات رضائے الہی کے لیے عبادت اور دعا میں مصروف رہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو شب قدر کی برکتیں نصیب فرمائے، آمین۔ پیارے دوستوں، لوگ اکثر یہ سوال پوچھتے ہیں کہ شب قدر کو مخفی رکھنے میں کیا حکمتیں ہیں۔ علماء اکرام کا اس حوالے سے یہ کہنا ہے کہ اگر شب قدر کو ظاہر کر دیا جاتا تو کم ہمت لوگ اسی رات کی عبادت پر اتباع کر لیتے اور دوسرے راتوں میں عبادت کا اہتمام نہ کرتے۔ اب لوگ آخری عشرے کی 5 راتوں میں عبادت کی سعادت حاصل کر لیتے ہیں، اور شب قدر ظاہر کر دینے کی صورت میں اگر کسی سے یہ شب چھوٹ جاتی تو اسے بہت ہی زیادہ رنج و غم ہوتا، اور دیگر راتوں میں وہ دل جمعی کے ساتھ عبادت نہ کر پاتا۔ لہٰذا اب رمضان کی 5 طاق راتوں میں سے 2-3 راتیں اکثر لوگوں کو نصیب ہو ہی جاتی ہے، اور شب قدر کا مخفی رکھنا اسی طرح سمجھ لیجئے جیسے موت کا وقت نہ بتانا، کیونکہ اگر موت کا وقت بتا دیا جاتا تو لوگ ساری عمر نفسانی خواہشات کی پیروی میں گناہ کرتے اور موت سے ٹھیک پہلے توبہ کر لیتے۔ اسی لیے موت کا وقت مخفی رکھا گیا ہے تاکہ انسان ہر لمحہ موت کا خوف کرے اور ہر وقت گناہوں سے دور رہے اور نیکی میں مصروف رہے۔ اسی طرح آخری عشرے کی ہر طاق رات میں بندوں کو یہی سوچ کر عبادت کرنی چاہیے کہ شاید یہی شب قدر ہو۔ اس طرح شب قدر کی جستجو میں برکت والی 5 راتیں عبادت الہی میں گزارنے کی سعادت نصیب ہوتی ہے۔ پیارے دوستوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے۔ وہ ایک الگ بات ہے کہ ہمیں اس کا علم ہو یا نہ ہو، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا کوئی بھی کام حکمت سے خالی نہیں ہوتا، اور اسلام میں شب قدر کی بہت اہمیت ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ماہ رمضان میں ایک رات ایسی ہے جو 1000 مہینوں سے افضل ہے۔ جو اس رات سے محروم رہا وہ ساری خیر سے محروم رہا۔ اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شب قدر میں ایمان و اخلاص کے ساتھ عبادت کرتا ہے اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جاتے ہیں۔ بحوالہ بخاری، مسلم اور مشکات شریف۔ پیارے دوستوں، ہم سب کے آقا و مولا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ماہ رمضان میں یہ معمول تھا کہ جب رمضان کا آخری عشرہ آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبادت میں اس قدر مشقت فرماتے جو دیگر ایام میں نہ کرتے تھے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری عشرے کی تمام راتوں میں نہ صرف شب داری کرتے بلکہ اپنے گھر والوں کو بھی جگاتے۔ پیارے دوستو، غور فرمائیے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب نبی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آخری عشرے میں عبادت میں مشقتیں اٹھاتے تھے جن کے صدقے اور طفیل ہم گنہگاروں کی بخشش ہونی ہے، تو ہم اور آپ آخری عشرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اپنے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کیوں نہ اپنائیں؟ جس طرح کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ارشاد فرماتے ہیں
کہ ہم تو مائل با کرم ہے کوئی سائل ہی نہیں، راہ دکھلائیں کسے رہ روے منزل ہی نہیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں شب قدر کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس شب میں زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستوں، آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔